नाज़रीन, ईरान जंग को एक माह से ज़ायद हो चुका है, लेकिन मुस्तक़बिल करीब में भी जंग ख़त्म होने के आसार तो नज़र नहीं आ रहे हैं। और इस जंग में अमरीकी हिकमत अमली और सदर ट्रंप के बदलते हुए बयानात मामले को मज़ीद उलझा रहे हैं। आज अमरीकी वज़ीर दिफ़ा ने ईरान में जारी जंग के दौरान इंतहाई गैर रिवायती और हैरान कुन फैसले में आर्मी चीफ को ओहदे से बरतरफ कर दिया। उनके साथ साथ दीगर 2 जनरल्स को भी घर भेज दिया गया है। बरतानवी न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स की रिपोर्ट में बताया गया है कि जंगी हालात के दौरान किसी जनरल को ओहदे से हटाना अमरीकी तारीख में तकरीबन बेमिसाल अमल है। जनरल रैंडी जॉर्ज, जिनकी मुद्दत मुलाजमत में 1 साल बाकी था, आज उनको अचानक बरतरफी की वाज़ेह वजह भी नहीं बताई गई। इसके साथ ही आज ही अमरीकी सदर ट्रंप ने अहम हुकूमती ओहदों पर भी बड़ी तब्दीलियां करते हुए अटॉर्नी जनरल को ओहदे से बरतरफ कर दिया है। अमरीकी मीडिया का कहना है कि वज़ीर दिफ़ा ऐसे आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ की तकर्री चाहते हैं जो फ़ौजी मामलात में सदर ट्रंप और उनके विजन के मुताबिक काम कर सके। दूसरी तरफ ईरान ने आज एक दिन में अमरीका के 2 जदीद लड़ाका F-35 तैयारे मार गिराने का दावा किया है। जंग के दौरान नाज़रीन मजमूई तौर पर तीसरा तैयारा है जिसे ईरान ने तबाह करने का दावा किया है। आज तबाह किए गए अमरीकी जंगी तैयारे के दावे के साथ ही तेहरान ने तैयारे के पायलट के मुतालिक इतला देने वाले को इनाम देने का ऐलान किया है। अहम बात यहाँ ये भी है कि एक अमरीकी एहलकार ने रॉयटर्स, न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया कि ईरान की फ़िज़ाई हुदूद में एक अमरीकी लड़ाका तैयारा मारे जाने की तस्दीक भी हो गई है। ईरानी मीडिया का दावा है कि ईरान ने अमरीकी पायलट को गिरफ्तार कर लिया है। अगर ऐसा हुआ तो क्या जंग का रुख तब्दील हो सकता है? अमरीका ईरान जंग से क्या हासिल कर सकेगा? आलमी माहिरीन के मुताबिक माजी में भी अमरीका मुख्तलिफ ममालिक में कार्रवाइयों के बाद भी मतलूबा नताइज हासिल करने में नाकाम रहा है। 2001 के बाद की बात करते हैं तो गुज़िश्ता 25 सालों के दौरान अमरीका ने 10 ममालिक पर हमले किए हैं और 9/11 के बाद दुनिया को 3 बड़ी जंगों में धकेला है। इन तमाम हमलों और जंगों में मजमूई तौर पर 9.5 लाख अफराद मारे गए हैं। इससे पहले 1955 से 1975 तक अमरीका की वियतनाम जंग में 30 लाख वियतनामी मारे गए थे। हर जंग के इख्तिताम पर अमरीका मतलूबा अहदाफ हासिल करने का दावा करता नजर आया है, लेकिन माहिरीन ऐसा कहते हैं कि हकीकत में अमरीका इन जंगों और हमलों को जवाज़ के लिए बताए गए अहदाफ के हुसूल और वजूहात साबित करने में नाकाम रहा है। इस पर बात मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमान सरदार मसूद खान साहब, जो कि साबिक़ सफ़ीर बराए अमरीका हैं, साबिक़ सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर हैं, प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मैं आपके वक्त की बेहद शुक्रगुजार हूँ। सरदार साहब, सबसे पहले तो मुझे ये फरमाइए, अमरीकी वज़ीर दिफ़ा उनकी जानिब से आज ये ऐलान किया जाता है आर्मी के चीफ ऑफ स्टाफ और अटॉर्नी जनरल दोनों को बरतरफ कर दिया जाता है। ये सर एक इंतहाई गैर मामूली किस्म की पेशरफ्त है ना? क्या इन तब्दीलियों की वजह जंगी सूरत हाल है सर? जंग के दौरान आमतौर पे कभी भी जो है फ़ौजी कमांडरों को नहीं हटाया जाता है। इसके प्रेसिडेंट तो ज़रूर मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर आप अमेरिका की सिविल वॉर में जाएं तो इब्राहिम लिंकन के ज़माने में आमतौर पे वो अपने कमांडर्स को तब्दील कर लिया करते थे खाना जंगी के दौरान। लेकिन जो अभी माजी करीब की तारीख़ है उसमें ऐसा नहीं हुआ और कुछ न कुछ तसलसल बरकरार रखना पड़ता है। इसका ये मतलब ये है कि या तो ये जो जनरल थे इन्होंने कोई अपोजिट व्यू दिया, या ये जो है जंग के अहदाफ से मुत्तफ़िक नहीं थे, इसलिए सदर ट्रंप ने और वज़ीर जंग जो है उन्होंने फैसला किया कि इनको बरतरफ कर दिया जाए। अगरचे उन्होंने इस्तीफ़े दिए हैं लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि उन्हें बरतरफ किया गया है। अटॉर्नी जनरल का मामला अलग से रह रहा था और वो जो है वो असल में उनके जो है अंदरूनी मामलात और एप्स्टीन फाइल से मुताल्लिक़ था। और ये है कि वो अगरचे वो इनकी खासी जो उनकी जो पैम बॉन्डी हैं वो इनकी बहुत वफ़ादार रही हैं सदर ट्रंप की, लेकिन उनको बरतरफ इसलिए किया गया कि शायद वो जो इनकी इंस्ट्रक्शंस थी उनको पूरे तरीके से मुकम्मल न कर सकी। जी ठीक है। अब सरदार साहब ये भी फरमाइए सर, अगर मजमूई तौर पर बात करते हैं तो 3, और अगर सिर्फ आज की बात करते हैं तो 2 जंगी तैयारे ईरान तबाह करने का दावा कर रहा है। फिर वाशिंगटन पोस्ट की तरफ से भी, वाशिंगटन के हुक्काम की तरफ से भी इस बात की तस्दीक हो रही है। अगर सर अमला ईरानी के हाथों लग जाता है, ईरान के हाथ लग जाता है, तो फिर क्या आप समझते हैं कि जंग की सिचुएशन तब्दील हो सकती है? देखिए, ये जंग शिद्दत भी पकड़ सकती है। वैसे सदर ट्रंप ने तमाम तैयारी की हुई है ग्राउंड ऑपरेशन के लिए, और ख़ास तौर से जो अपने हरमूज़ के इर्द गिर्द जज़ायर हैं
ان کے اوپر حملے کے لیے، قبضے کے لیے جو کشم ہے یا ابو موسیٰ ہے یا اس کے علاوہ لاریک ہے، اس قسم کے جزائر ہیں، ان کے اوپر قبضے کا پورا منصوبہ بنایا ہوا ہے. اور ایک یہ بھی حتمی منصوبہ ہے کہ خارق جزیرے کے اوپر قبضہ کیا جائے، جس میں سے تقریباً 90% ایران کی تیل کی برآمدات ہوتی ہیں. تو یہ خطرہ تو موجود ہے، اور ان کی جو مرین فورس ہے اور اس کے علاوہ پیرا ٹروپرز ہیں وہ ان پوزیشن ہیں. آپ کہیں گے کہ وہ وہاں علاقے میں پہنچ چکے ہیں اور وہ کسی بھی آپریشن کے لیے تیار ہیں. یہ جو طیارہ گرایا گیا اور اس کی کنفرمیشن بھی ہو رہی ہے، تو اس کی وجہ سے یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ امریکہ دوبارہ سے سوچے اور تھوڑا سست کر دے اپنے آپریشنز کو. دوسرا زیادہ قوی امکان یہ ہے کہ وہ حملے کو تیز تر کر دیں، کیونکہ ویسے بھی صدر ٹرمپ نے یہ کہا ہوا ہے کہ یہ 2 یا 3 ہفتے تک اس جنگ کو جاری رکھیں گے. تو اس لیے یہ ہے کہ جنگ شدت اختیار کر رہی ہے. اصل میں جو ایران نے جس قسم کی مدافعت کی ہے، جس قسم کی استحکام کا مظاہرہ کیا ہے، وہ امریکہ کے لیے اور باقی جو سارے کے سارے لوگ جو ہے مشاہدین، ان کے لیے خلاف توقع ہے. صحیح. سر، امریکہ کی ویسے تاریخ رہی ہے، ویتنام سے لے کر آپ افغانستان دیکھ لیں، ایران، عراق دیکھ لیں، شام دیکھ لیں، یمن دیکھ لیں، وہاں پر جنگیں شروع کی. لیکن اب جو ڈیٹا ہے، جو نمبرز ہیں، 9,40,000 لوگ جانوں سے چلے گئے اپنی، لیکن جو آبجیکٹو امریکہ نے رکھے وہ نہیں حاصل کر پائے. اسی طرح سے اب اگر ایران کی بات کرتے ہیں، پچھلے 1 مہینے میں 2,000 سے زیادہ لوگوں کی جانیں چلی گئیں، لیکن آبجیکٹو تو آج بھی وہیں کے وہیں ہیں. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ماضی میں رہا وہ ایران میں بھی امریکہ شکست کھا چکا ہے؟ یہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں، اور آپ نے گنوایا بھی، اپنے تعارف میں بھی گنوایا، اور ابھی بھی آپ نے اس کا ذکر کیا ہے کہ اب تک امریکہ نے جتنے آپریشنز کیے ہیں اس میں امریکہ کا سرمایہ بھی ضائع ہوا ہے، اور ان کی جانیں بھی، ان کی فوجیوں کی جانیں بھی ضائع ہوئی ہیں. اور اس کا احساس جو ہے پورے امریکہ میں اس وقت موجود ہے، شہریوں کی سطح پہ اور ڈیموکریٹس میں، ریپبلکنز میں. وہ امریکہ کے صدر سے سوال پوچھ رہے ہیں کہ آپ جو ہے امن کے پیغمبر بن کے آئے تھے، آپ نے کہا تھا کہ آپ جنگیں رکوائیں گے اور اس کے بعد امریکہ کے اوپر توجہ دیں گے، لیکن آپ نے یہ ایک بہت عالمی، بلکہ اگر عالمی نہیں ہے تو کم از کم بہت بڑی بین البراعظمی ایک جنگ جو ہے اس کا آغاز کر دیا ہے، جو امریکہ کے لیے نقصان دہ ہے اور خطے کے لیے تباہ کن ہے. کیونکہ آپ دیکھیے کہ اس میں برے طریقے سے خلیجی ریاستیں پس رہی ہیں جو امریکہ کی حلیف ہیں، اور ان سے پوچھا بھی نہیں گیا تھا کہ ان کے علاقوں کو، ان کی ریاستوں کو میدان جنگ بنایا جائے گا. یہ آپ نے بالکل صحیح اس میں کنکلوژن ڈرا کیا ہے کہ یہ جو جس قسم کی یہ جنگ چل رہی ہے، اس کے نتائج سامنے ہمیں ابھرتے نظر نہیں آ رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اور اس کے ساتھ ساتھ سر ہم مسعود صاحب جی آبجیکٹیوز جو تھے وہ اچیو نہیں کیے امریکہ نے. سر، ایک اور سچویشن یہ بھی ابھی ہم نے دیکھا، آج سے کچھ 1 ہفتہ پہلے اسلام آباد میں مذاکرات ہو رہے ہیں، لیکن دوسری طرف جو اسرائیلی وزیر خارجہ ہیں وہ بھارت میں بیٹھ کر یہ بات کرتے ہیں کہ جی عدم اعتماد ہے. ایک ایسا ملک ان کے ساتھ سفارتی تعلقات ہی نہیں ہیں، ان کے ساتھ جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس پر وہ کیسے اعتماد کر سکتے ہیں؟ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل اور بھارت مل کر یہ جو مذاکرات کا عمل ہو رہا ہے یا جنگ بندی کی کوششیں ہو رہی ہیں، اس کو سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں؟ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا. میں سمجھتا ہوں کہ جو بھارت اور اسرائیل دونوں جو ہے وہ ایک دوسرے کے اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں، اور اس لیے یہ ہے کہ بھارت پاکستان دشمن ہے اور اسرائیل جو ہے مشرق وسطی میں انتشار کا باعث ہے، اور اس کے بعد اس نے فلسطینیوں کے حقوق سلب کیے ہوئے ہیں، اور اس وقت اس نے لبنان کے اوپر حملہ کیا ہوا ہے، ایران کے اوپر حملہ کیا ہے. پورے مشرق وسطیٰ کو وہ تاخت و تاراج کر کے اپنا راج قائم کرنا چاہتا ہے، اور گریٹر اسرائیل جو ہے اس کا خواب پورا کرنا چاہتا ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ قطع نظر کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں دونوں ممالک، جو پاکستان کی ان کوششوں کو سراہا گیا ہے. مطلب اس وقت چین پاکستان کے ساتھ ہے، روس نے بھی سفارتکاری کے لیے اور سارسی کی حمایت میں بیان دے دیا ہے. یورپین کاؤنسل کے پریزیڈنٹ انٹونیو کاسٹا نے ہمارے وزیر اعظم سے بات چیت کی، صدر پزشکیان سے بات کی، اور پھر انہوں نے کہا کہ یورپین یونین بھی جو ہے مذاکرات کے لیے ہاتھ بٹانے میں اپنا کردار ادا کرے گی. تو پاکستان نے پہل کی اور اس کے بعد ایک علاقائی کنسنسس بھی پیدا کیا. لیکن اس میں ایک اور چیز جس طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، میں اس کو جو ہے انڈورس کرنا چاہتا ہوں کہ اگر امریکہ 2 ہفتے کے بعد یا جب بھی جنگ ختم ہوتی ہے اس کے بعد جو ہے ایران کے ساتھ یا دوسرے جو باقی ضامن ملک ہوں گے، گارنٹورز ہوں گے، یا سلامتی کونسل میں بیٹھ کے یہ فیصلہ کر بھی لے کہ یہ جنگ ختم کی جائے اور اب مذاکرات کی طرف لوٹیں، تو اسرائیل جو ہے اس سے اتفاق نہیں کرے گا اور وہ اپنی جنگ جاری رکھے گا.
صحیح، بہت بہت شکریہ آپ کا. سردار مسعود خان میں ساتھ موجود تھے. ہم گفتگو کر رہے تھے، آپ کہہ رہے تھے کہ اگر امریکہ جنگ بندی کر بھی دیتا ہے تو اسرائیل اپنے حملے اسی طرح سے جاری رکھے گا. وقت دینے کا بہت شکریہ. پروگرام کا وقت بھی ختم ہو گیا. انشاءاللہ ناظرین سے ملاقات ہوگی کل. اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے. فلسطین کو، مقبوضہ کشمیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.